حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
ازواج کا مائیکا حضور نبی کے ساتھ دادا جان حضور نبی کی روح سے سجا دی جائے حضور نبی کے ساتھ ازواج اور اس بیٹی اور بیٹے حضور کے تمام آل پاک نے سلام پاک کو قبول اور یاد دی نظام اور یاد نظام میں رہے وہ میرے عبد القدیر دوئی حضور داس نے اور اگر ہم نام مبارک کے سلام پاک سے قبول اور حضور اس مرتبہ شریف میں اور اگر ہم نام مبارک کے تقریر عاشق کے لیے عاشق کے لیے دعا کرتے ہیں انہوں نے سلام پاک سے قبول اور حضور میرے ورش پاکستان کا باب دیکھنے اور اگر ہم نام مبارک کے سلام پاک سے قبول اور حضور مسیح رسول شاہ صاحب جس کے شاہ صاحب یارو باقر زادہ حمزہ فری چشتی صاحب حضور سید مشتی فاضل احمد کا مقام ہے ہمیشہ قابل شان شباب کو انہوں نے سلام پاک سے قبول اور حضور دادا جی میرے سلام پاک سے قبول اور حضور تمام مری سرکار کے سامنے میرے شاہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم بابا فضل الدین کے امیر احمد اللہ علیہ وسلم کا پہلا خصوص کے خصوص تمام مولا صاحب بابا غلام علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے قبول اور حضور انہوں نے درجات کی بلندی فرمائی یا اللہ جی نے اس بار جن نے جس قسم وعدہ کیا اس کے تابع بارے میں قبول اور حضور اور بابا صاحب نے روح کو انہیں حافظ راضی فرمائی یا اللہ جو نبی کے ساتھ جو تو جان اللہ کے زیادہ پر یا اللہ جو بیمار ہیں کو شفا عطا فرمائی یا اللہ جو مکروہ ہیں ان کو کل باغ میں قبول کر فرمائی یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک انسان بنا یا اللہ جو بے نماز ہیں ان کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی یا اللہ دار سے نحاس سے ان کو تن اللہ کیا یعنی طالب انبیاء اولیاء خلص و شیطان کا اعظم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے خدا تفیق دے ہم کو عمر کی اس طرح جیسے تو دیتا ہے ان کو جو ہے تیرے اولیاء اے خدا خوشحال یہ دنیا بھی ہو ان کو نصیب سیر کر دے مشکلوں کو مطابق عطا زندگی اور موت ہماری ایسے یہ دیا کریم قادر چشتی صابری ولی کی جیسے تو نہیں ہے یا خدا یا الہی یہی ہے التجا بصرات دے تا دم اخر رحم شدا تا دم پیر دا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پاکستان کا بچہ بچہ جاننا نے شیخ وکیل کلو سہیدا والا کا ڈپو کھول گیا نے صرف ویر کا گلاس ویر کا گلاس ویر کا ویر پیا ویر پیا ویر پیا ہاں جناب لگے ہو الحمد للہ اپنی سناؤ میلہ ٹھیک جانا پیا زبردست اللہ خوش رکھے Thank you.
جبلت جی ہے وہ اتنی
پورا مہاتر ہو سکتا ہے سارا سب کیا